الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون عن عثمان رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے عزیز دوستو میرا آج کا موضوع یہ ہے قرآن پاک کی حفاظت. اللہ رب العزت نے اپنا کلام آسمان سے اتارا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پر. اس کلام اللہ شریف کے 55 نام ایسے ہیں جو علماء نے صفاتی نام بیان کیے ہیں, اور اس کلام کے دو نام ذاتی ہیں اور دونوں نام قرآن پاک کے اندر موجود ہیں. نمبر ایک کلام اللہ کا جو نام کلام اللہ کے اندر موجود ہے الف لام میم ذالک الکتاب, کلام اللہ کو کتاب کہتے ہیں, یہ کتاب کلام اللہ کا ذاتی نام ہے. نمبر دو اللہ رب العزت نے کلام اللہ شریف میں فرمایا لو انزلنا هذا القرآن, کلام اللہ کو قرآن بھی کہتے ہیں. اب یہ دونوں نام ہمیں ایک سبق دیتے ہیں. اس سے پہلے ایک بات سمجھ لیجئے کہ قرآن کسے کہتے ہیں اور کتاب کسے کہتے ہیں. جس کتاب کی تلاوت بار بار کی جائے, جس کتاب کی تلاوت کثرت سے کی جائے اس کو قرآن کہتے ہیں. اور کتاب کسے کہتے ہیں؟ جس کلام کو کاغذ کے اوپر کتابی صورت میں لکھا دیا جائے اس کو کتاب کہتے ہیں. اب یہ جو دو نام ہیں ہمیں ایک سبق دیتے ہیں کہ قرآن پاک کی حفاظت کیسے کرنی ہے. قرآن, لفظ قرآن سے یہ سمجھ میں آیا کہ جتنا اس کو پڑھا جائے گا, جتنی اس کی تلاوت کی جائے گی, تو اس تلاوت کی وجہ سے یہ سینے میں محفوظ ہوگا. اور لفظ کتاب سے یہ سمجھ میں آیا کہ جتنا اس کو تحریری صورت میں کتابوں میں لکھا جائے گا اتنا ہی یہ سفینوں میں محفوظ ہوتا چلا جائے گا. تاتاریوں کا فتنہ آیا, انہوں نے ایک دن میں 2 لاکھ مسلمان ذبح کیے کہ ان کے خون سے دریاؤں کا پانی سرخ ہوا, اور مسلمانوں کی اتنی کتابیں انہوں نے دریاؤں کے اندر پھینکیں کہ دریائے دجلہ اور فرات کا پانی 1 مہینے تک سیاہ ہو کے چلتا رہا. اتنے بڑے دریاؤں کا پانی, اتنی وافر مقدار میں پانی, اس کا سیاہ ہو جانا معمولی بات نہیں, یعنی اتنی اس انہوں نے مسلمانوں کی کتابوں کو دریا میں پھینکا. اس میں سے کتاب اللہ شریف کو بھی انہوں نے دریا کے اندر پھینکا تھا, اور اتنی کتابیں پھینکی تھیں کہ اس کے پل بنا دیے اور اس کے اوپر اپنی سواریاں لے کے گزرتے تھے. پل کا بن جانا معمولی بات نہیں, کتنی لاکھوں کتاب
کتابیں ڈالی ہوں گی اور جس کے اوپر پل بنایا ہوگا. لیکن ایک بات پہ بہت حیران ہوئے کہ ایک 7 سالہ بچہ کھڑا ہے اور بسم اللہ سے قرآن پڑھنا شروع کرتا ہے اور ناس تک پڑھتا چلا جاتا ہے. وہ حیران تھے کہ ہم نے ان کی کتابوں کو ختم کر دیا, سینے سے کیسے ختم کریں, سینہ تو قرآن پاک کے نور کا خزینہ بن چکا ہے, کیسے سینے سے ہم نکالیں. اس پہ وہ بہت پریشان اور افسوس والے تھے. اور کفار نے بہت کوشش کی کہ ہم کتاب اللہ کو بھی ختم کریں لیکن ختم نہیں کر پائے. خلیفہ ہارون الرشید, اس کے پاس ایک بندہ آیا, کہنے لگا یہ میرا بیٹا ہے, اس کی عمر 5 سال ہے اور قرآن پاک کا حافظ ہے. تو خلیفہ ہارون الرشید خود بھی حافظ تھا, اس نے کہا میں تو امتحان لوں گا. تو باپ نے کہا بیٹا خلیفہ کو قرآن پاک سناؤ. بیٹا چھوٹا تھا, 5 سال کی عمر تھی, ضد میں آ گیا کہ ابا میں تو گڑ کھاؤں گا پھر سناؤں گا. ابا نے کہا ٹھیک ہے میں تیرے گڑ کی ڈری لے کے دے دوں گا, قرآن پاک سناؤ. تو خلیفہ ہارون رشید نے 5 جگہ سے قرآن پاک سنا اور اس نے قرآن پاک کو فر فر سنا دیا. یہ ہے اللہ کی کتاب جو اللہ نے حفاظت کا ذمہ اپنے لیے رکھا ہوا ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون, ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے اور ہم اس کے محافظ ہیں. اور رب کعبہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے, ساری دنیا کے انسان مل کے آ جائیں, ایک سورت بھی کلام اللہ شریف جیسی نہیں بنا سکتے. سورت چھوڑیے, میں کہتا ہوں ایک آیت بھی کلام اللہ جیسی نہیں بنا سکتے. بلاغت میں, فصاحت میں اعلیٰ قرآن, ایسا اعجاز دنیا بھر کے اندر کسی کتاب کا کوئی حافظ موجود نہیں ہے. اور رب کعبہ کی قسم ہمارا 5 سال کا بچہ بھی قرآن کا حافظ ہے. یہ اللہ نے اپنے قرآن کو محفوظ کرنا ہے, تا قیامت اس کتاب کو کوئی ختم نہیں کر سکتا. دنیا ختم ہو جائے گی لیکن یہ اس کتاب کو ختم نہیں کر سکتا. اور جس نے ختم کرنے کی کوشش کی اللہ اس کو ایسے اٹھا کے مارے گا, دنیا میں بھی ذلیل ہوگا آخرت میں بھی ذلیل ہوگا. یہ اللہ کی کتاب ہے جس کی اللہ خود محافظ ہیں. ایک میں پہرے داری کرتا ہوں, ایک میں کسی چیز کا پہرا کرتا ہوں, ایک میں پہرا کرتا ہوں, میں ایک چیز کی طرف اس کا دھیان توجہ کرتا ہوں, ایک اللہ خود حفاظت کرتے ہیں. میری حفاظت میں, اللہ کی حفاظت میں تو کوئی مناسبت ہی نہیں ہے. اللہ کی حفاظت تو بے مثال ہے, لا مثل لہو ہے, لا مثال لہو ہے. تو میرے دوستو قرآن پاک کی حفاظت اللہ نے کرنی ہے. زہ قسمت اور خوش نصیبی ہماری ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی قرآن پاک کی حفاظت کے لیے استعمال ہو جائیں. کتنے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو قرآن پاک کو اپنے سینے میں لیے پھرتے ہیں, کتنے خوش نصیب ہیں وہ سینے جو اللہ کی کلام کو اپنے سینے میں لیے پھرتے ہیں. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں بھی قرآن پاک کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما لے اور ہمیں بھی اس کے لیے استعمال کر لے. یہ تو اللہ کی توفیق سے طلب دکھائیں, قدم بڑھائیں, بچوں کو پڑھانے کے لیے لگائیں. ہمارا ہر ہر بچہ قرآن کو پڑھنے والا ہو, ہر ہر عورت قرآن کو پڑھنے والی ہو, ہر ہر مرد قرآن پاک کو پڑھنے والا ہو. تو میرے دوستو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عورتوں تک اس بات کو پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.